السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام دیکھنے والے خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی جو ورکشاپ کا شیڈیول ہے، ایک تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے جو لیٹر ہوتے ہیں ورکشاپ کے، وہ آپ کو میلنگ ایڈریس پہ، یعنی آپ جو ایڈریس آپ نے فارم پہ لکھا ہوتا ہے اس پہ پوسٹ ہو جاتے ہیں۔ کئی سارے اسٹوڈنٹس کو لیٹر موصول نہیں ہوتے، تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے اس کا آن لائن دیکھنے کا طریقہ کار بھی رکھا ہوا ہے، آپ آن لائن بھی دیکھ سکتے ہیں یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے۔ ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ آپ نے آن لائن کیسے دیکھنا ہے، کیا طریقہ کار ہے اور کیسے پرنٹ لینا ہے۔ آپ کی جو ورکشاپ ہے اس میں حاضر ہونا لازمی ہوتا ہے اگر آپ نے پیپر پاس کرنا ہے۔ اگر آپ پیپر بھی پاس کر لیں اور اسائنمنٹس بھی بھیج دیں اور آپ ورکشاپ نہ کریں تو یہ ری ورکشاپ ہو جاتی ہے، تو وہ پھر نیکسٹ ٹائم آپ کو جرمانے کے ساتھ آپ نے ورکشاپ کرنی ہوتی ہے، پھر جا کے وہ ایڈجسٹ ہوتی ہے اور جا کے آپ کا پیپر پاس ہو جاتا ہے۔ تو آپ ہمارا چینل بھی سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے، اور ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں۔ آئیے دیکھتے ہیں تو کیسے جو ہے یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ جا کر آپ آن لائن دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے کیا کہاں ورکشاپ ہے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ویب سائٹ کھولنی ہے آپ نے، نیچے کرنا ہے سمپلی، یہاں پہ ورکشاپ شیڈیول میں آ جانا ہے، آپ نے اسے کلک کرنا ہے۔ آپ جہاں کے بھی ہیں، آپ فیصل آباد کے ہیں، آپ نے ضروری نہیں آپ فیصل آباد میں ہو تو آپ فیصل آباد کو کلک کریں گے، جہاں کا آپ کا میلنگ ایڈریس ہے جو آپ نے فارم پہ لکھا ہوا ہے۔ اگر آپ نے فارم پہ میلنگ ایڈریس فیصل آباد کے لکھا ہے، گلگت کا لکھا ہے، اسلام آباد ہے، کراچی ہے، لاہور ہے، جیسے بھی میاں والی ہے، آپ نے اسے کلک کرنا ہے اور نیکسٹ سلیکٹ پروگرام پہ جانا ہے، ایم ایس سی پاک اسٹڈی۔ اسی کے نیچے جیسے جیسے ابھی دوسری ورکشاپیں شروع نہیں ہوئی، ایم ایس سی پاک اسٹڈی کی شروع ہوئی ہے، جیسے جیسے ورکشاپیں شروع ہوتی جائیں گی اس کے نیچے وہ 15 سے 20 دن پہلے وہ یہاں پہ وہ لگا دیتے ہیں کہ ایم اے اسلامک اسٹڈی، ایم اے ماس کمیونیکیشن، یہ ساری اس کے نیچے ڈیٹیل آ جاتی ہے۔ آپ کا جو بھی پروگرام ہوگا 15 دن پہلے اس ویب سائٹ پہ جو ہے وہ آ جائے گا۔ آپ نے سمپلی یہاں کلک کرنا ہے، اس کے بعد انٹر کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے اپنا رول نمبر ڈالنا ہے، کوئی بھی رول نمبر ڈالنا ہے جو آپ کا اپنا رول نمبر ہو، پھر اسے آپ نے اوکے کرنا ہے تو آپ کی یہاں ساری ورک شاپ کی ڈیٹیل آ جائے گی، اسے آپ پرنٹ لے لیں، اس کے مطابق آپ جا کے ورک شاپ کرتے رہیں۔ تو مزید اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔